बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे, रात गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दरवाजे खुले। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरख्वास्त दायर हुई। समाअत के हवाले से भी बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। दरख्वास्त के अंदर जो मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे कि हमज़ा शहबाज का जो हलफ था, हलफ क्यों मुलतवी हुआ और जो उनके नताइज कैसे रुके। बड़ी अहम तफसीलात है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एहतजाज जारी हैं, चाहे हम सुप्रीम कोर्ट की बात करें, सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के बाहर भी आप जानते हैं कि मैं ट्विटर के ऊपर आपको वहाँ की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल थी वो बताता रहा। इसी तरीके से जब हमने लिबर्टी चौक का विज़िट किया, अवामुन नास का जो गम गुस्सा है, हमने पहली बार ऐसा देखा है कि पिछले 5-6 घंटों से एहतजाज जारी है और लोग थकने का नाम नहीं ले रहे और गम गुस्सा की वजह से सख्त एहतजाज और सख्त नारेबाजी की जा रही है और लोग बहुत ज़्यादा दुखी हैं। और ये हकीकत है कि अगर बड़ों ने ये जो लावा पक रहा है, अगर अब भी अपनी अना और ज़िद न छोड़ी, इमरान ख़ान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो दीवार के साथ लगाने की एक साजिश है, अगर इससे है ये इम्पोर्टेड हुकूमत और ये लोग बाज ना आए, ये लावा फट जाएगा और ये बड़ों को लपेट में ले लेगा। एक बात आप याद रखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है। तमाम सूबों में, आप कोयटा में देख लें, आज अवाम निकली है, आप कराची में देख लें, हैदराबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे थे और उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गुंडों ने हमला किया। जब हम बात करते हैं लिबर्टी चौक की, तो लिबर्टी चौक पर 2 बार हमला किया जाता है। एक बार एक वाइट वीगो डोला आता है और उस डाले पर शीशा खोला जाता है, 4 फायर किए जाते हैं, हवाई फायर होते हैं और उसके बाद वो भाग जाते हैं। और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जब एहतजाज शुरू होता है तो तब ये हवाई फायरिंग की जाती है मुजाहिरीन पर। फिर हम देखते हैं कि एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के स्टिकर लगे एक गाड़ी आती है लिबर्टी चौक और वहाँ पर वो पहले सामने से, फ्रंट से एक बच्चे को रूंधती है और फिर धक्का देती है और फिर बैक से एक और पाकिस्तानी शहरी को वो धक्का देती है, ज़ख्मी करती है, जिसके बाद अवाम ने उस गाड़ी का हशर नशर किया और वो जो मुस्लिम लीग नून के जो लोग उसमें सवार थे वो वहाँ से भाग गए। फिर हम ये देखते हैं कि पंजाब असम्बली के बाहर फयाजुल हसन चौहान की गाड़ी पर हमला किया गया और उनके ऊपर जो हमला किया गया, उनकी गाड़ी को नुकसान पहुँचाया गया। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये बहुत ज़्यादा काबिल तशवीश हैं और मौजूदा जो पंजाब हुकूमत है, पंजाब हुकूमत की तरफ से वफाकी हुकूमत को ख़त लिखा गया है और उसमें ये कहा गया है कि फैसलाबाद, मुल्तान, लाहौर और गुजरांवाला में और रावलपिंडी में रेंजर्स तैनाती का रिक्वेस्ट की है, दरख्वास्त की है कि रेंजर्स को तैनात किया जाए। हालांकि इमरान खान की तरफ से आज बड़ा वाज़ेह कहा गया कि हमारा पुरअमन एहतजाज है और हम अमन के साथ हैं और हम अमन का दामन नहीं छोड़ेंगे। लेकिन ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है ये किसी भी सूरत में बाज नहीं आने वाली। एक अहम चीज़ ये है कि सलमान अकरम राजा साहब, आप जानते हैं कि हमेशा शरीफ ख़ानदान और उन लोगों के वकील रहे हैं, लेकिन क्योंकि वो एक प्रोफेशनल आदमी हैं, वो कोई इनमें बतौर सियासी वर्कर के तौर पर नहीं हैं, वो बतौर वकील इनके केसेस को लड़ते हैं। आज का जो फ़ैसला आया है उस पर सलमान अकरम राजा साहब भी फट पड़े हैं और सलमान अकरम राजा साहब ने कहा है कि पार्टी का सरबराह पार्लिमानी पार्टी के अरकान को वोट देने से नहीं रोक सकता। आर्टिकल 63A इस हवाले से वाज़ेह है। आइन को तोड़ मरोड़ कर इस्तेमाल करना अफसोसनाक है और उन्होंने इसके ऊपर अफसोस का इज़हार किया और ये कहा है कि जो पार्टी हेड है वो पार्लिमानी पार्टी मेंबरान को वोट से रोक ही नहीं सकता, उसके पास अख्तियार ही कोई नहीं है, जो कुछ डिप्टी स्पीकर की तरफ से किया गया। आप जानते हैं, एतजाज़ अहसन साहब को आप सुन लें, आप सलमान अकरम राजा साहब को सुन लें, आप एहसन बून साहब को सुन लें, जितने भी पाकिस्तान के माया नाज वकला हैं उनकी तरफ से एक ही बात की गई है कि ये जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है ये बिल्कुल गैर आइनी है, इसकी कोई आइनी हैसियत नहीं है। यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उनकी तरफ से जब ये सारा मामला हुआ तो काफ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान ने यह फ़ैसला किया कि जो 5 गाड़ियों पर वो PC होटल से पंजाब असम्बली में आए थे, उन्हीं 5 गाड़ियों पर वो सवार होकर सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री पहुँच जाते हैं। वहाँ पर आप जानते हैं कि आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब भी और जस्टिस एजाजुल एहसन साहब भी लाहौर में मौजूद हैं। वो लाहौर में पहुँचते हैं और लाहौर रजिस्ट्री जो सुप्रीम कोर्ट की, हाई कोर्ट के बिल्कुल अकब में
یہ سپریم کورٹ کی رجسٹری ہے۔ ایک تو بات پوچھ رہے تھے کچھ دوست ٹویٹر پر بھی مجھ سے کہ یہ رجسٹری کیا ہوتی ہے، تو یہ سمجھیں کہ ایک بینچ ہے، سپریم کورٹ کا ایک بینچ ہے لاہور میں، اور اسی طرح سے پشاور میں بھی ہے اور کوئٹہ میں بھی ہے اور کراچی میں بھی ہے۔ تو یہ بیسیکلی جو بینچ ہے اس کے سامنے یہ 186 ممبران وہاں پر پہنچے، پرویز الہی بھی موجود تھے، پھر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت شاہ محمود قریشی، فواد چودھری، اسد عمر، سارے لوگ وہاں پر پہنچ گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہاں پر جو پہلے تو یہ چیز دیکھی جا رہی تھی کہ آنریبل سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آ رہا، لیکن امید تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے پر ریلیف دے گی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ دروازے بھی کھلے سپریم کورٹ آف پاکستان کے۔ جو ڈپٹی رجسٹرار صاحب ہیں، ڈپٹی رجسٹرار اعجاز گرایا صاحب، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچے، اور پاکستان تحریک انصاف کی اور کاف لیگ کے جو وکلا ٹیم تھی وہ سر جوڑ کر بیٹھی تھی، اور وہ یہ درخواست تیار کر رہے تھے، کیونکہ کسی کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ معاملہ سارا ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد جب ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی تھیں، اس وقت چاہیے تھا پاکستان تحریک انصاف کی وکلا ٹیم کو کہ وہ اپنی جو درخواست ہے اس کو تیار کرنا شروع کر دیتے۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کی جو ٹیم تھی، عامر سعید راں صاحب جو پرویز الہی کے وکیل بھی ہیں، سابق سیکرٹری ہیں لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، وہ درخواست تیار کروا کے سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچے، سپریم کورٹ رجسٹری میں، جہاں پر اس درخواست کو دیکھا گیا اور اس درخواست کی چھان بین کی گئی۔ درخواست کی چھان بین کرنے کے بعد اس درخواست کو صبح 9 بجے 10 بجے سماعت کے لیے مقرر کیا گیا، 10 بجے یا اس کے بعد سماعت ہوگی، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، جسٹس اعجاز الحسن صاحب لاہور میں موجود ہیں، وہ اس کے اوپر سماعت کریں گے۔ ایک بڑی چیز اہم یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اب جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ صبح 8 بجے حلف ہو جائے گا، اور کیونکہ سیکرٹری پنجاب اسمبلی کی طرف سے رائے محمد خان بھٹی کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ جو الیکشن ہوا ہے، یہ جو ووٹ مسترد کیے گئے ہیں، یہ غیر آئینی ہیں، اور انہوں نے نتائج جاری کرنے سے روک دیا، نتائج روک دیے سیکرٹری اسمبلی نے نتائج بھجوانے ہوتے ہیں گورنر کو، اور پھر گورنر اس کے اوپر حلف لیتا ہے۔ رات 11 بجے ہی ان کا پلان تھا، حالانکہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں تھا کہ آپ 23 جولائی کو جو وہاں پر حلف لیں گے، لیکن ان کا رات کو ہی 11 بجے ہی پلان تھا کہ آج ہی لگ دے ہاتھ، تاکہ آج کی رات بھی وہ بطور وزیر اعلیٰ اپنے احکامات جاری کر سکے۔ جب یہ سارا معاملہ ہوا اور سیکرٹری اسمبلی کی طرف سے بھی یہ ساری چیزیں آئیں، تو پھر جو حلف ہے وہ ملتوی کیا گیا، اور صبح 8 بجے حلف لیا جائے گا گورنر ہاؤس میں۔ اب جو دوست یہ پوچھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کی سماعت 10 بجے ہوگی اور جو حلف ہے وہ 8 بجے ہو جائے گا، تو پھر تو معاملات اور کمپلیکیٹڈ ہو جائیں گے، تو میں ان کے لیے یہ گزارش کروں گا کہ جب لاہور ہائی کورٹ نے حمزہ شہباز کے یہ 16 اپریل کا جو الیکشن تھا اس کے بارے میں یہ کہا کہ جو 25 ووٹ ہیں وہ کاؤنٹ نہیں ہو سکتے، اور کہا کہ دوبارہ ری پولنگ ہوگی، تو آپ جانتے ہیں کہ جو لاہور ہائی کورٹ میں حلف کے خلاف اپیلیں تھیں وہ ان کی اہمیت ہی ختم ہو گئی، کیونکہ جب اگر ڈپٹی اسپیکر کی طرف سے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا حمزہ شہباز کا الیکشن جیتنے کا، جب اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان کالعدم قرار دے گی، تو اس کے بعد باقی جو چیزیں وہ ساری الٹیمیٹلی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ وہ اوتھ لے لیں گے تو اس کے بعد چیزیں کمپلیکیٹڈ ہو جائیں گی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان جب یہ دیکھے گی کہ غیر آئینی طور پر غلط طریقے سے سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے اس کو مس کوڈ کیا گیا ہے اور اس کو صحیح طریقے سے نہیں دیکھا گیا، سپریم کورٹ کا نام استعمال کر کے دوست مزاری نے یہ سارا کچھ کیا ہے، کیونکہ یہ کوئی نیا الیکشن نہیں تھا۔ دیکھیں یہ 16 اپریل کا الیکشن جو پہلا ہوا تھا اسی کو آگے کنٹینیو رکھا گیا۔ نیا الیکشن ہوتا تو نئے کینڈیڈیٹ بھی آ سکتے تھے، جب کینڈیڈیٹ نیا نہیں آ سکتا تھا تو جو پارلیمانی پارٹی ہے یا کوئی بھی سیاسی جماعت ہے وہ اپنے جو ممبران ہیں ان کو نئی جو پرپوزل ہے وہ کیسے دے سکتے ہیں، یا نیا آرڈر یا ہدایات کیسے دے سکتے ہیں۔ 16 اپریل کے الیکشن میں کاف لیگ کے صدر، پارٹی کا جو صدر ہے چودھری شجاعت، اگر اس کی طرف سے یا پارلیمانی پارٹی کی طرف سے پرویز الہی کو ووٹ دینے کا کہا گیا تھا، اور 21 جولائی کو دوبارہ بھی پارلیمانی پارٹی نے کہا ہے، لیکن میں بات کر رہا ہوں 16 اپریل کی، تو جب 16 اپریل کو کہا گیا کہ پرویز الہی کو ووٹ دینا ہے تو وہ اب چینج نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ کوئی نیا الیکشن نہیں تھا، یہ ری پولنگ تھی، اسی الیکشن کو کنٹینیو کیا گیا تھا۔ پہلا جو پول تھا اس میں کسی نے
میجورٹی حاصل نہیں کی تھی، اور یہ سیکنڈ پول تھا، اس میں نئی ہدایت کیسے آ سکتی ہے، اور یہ نئی کو کاز آف ایکشن تو بنتی نہیں تھی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو موقف اختیار کیا گیا ہے پاکستان مسلم لیگ کاف کی طرف سے اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، اس میں جو یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ جو ڈپٹی اسپیکر ہے اس نے غیر قانونی اور غیر آئینی طور پر رولنگ دی ہے۔ چودھری پرویز الہی نے 186 ووٹ لیے ہیں۔ آج وزیر اعلیٰ کا جو الیکشن تھا اس کو جو منعقد کیا گیا ہے وہ غیر قانونی اور غیر آئینی طور پر اس کو 10 ووٹ ریجیکٹ کیے گئے ہیں ڈپٹی اسپیکر کی طرف سے۔ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی ہے۔ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ آئین کے آرٹیکل 63(1) کی بھی خلاف ورزی ہے۔ ڈپٹی اسپیکر کی ووٹ کاؤنٹ پر رولنگ کا عدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے، اور یہ پٹیشن جو دائر کی گئی اس کے بعد جو لاہور سپریم کورٹ ہے لاہور رجسٹری، انہوں نے صبح 10 بجے سماعت اس کے اوپر ہوگی، سماعت کے لیے مقرر کیا ہے، اور اس کے بعد جو احتجاج ہے لبرٹی چوک سے احتجاج منتشر ہونا شروع ہو گیا ہے، اور باقی جو احتجاج ہے اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان آج رات کو سپریم کورٹ کے باہر پہنچے ہیں لاہور رجسٹری کے باہر، اور صبح بھی 10 بجے انشاءاللہ وہیں پہ سب سے ملاقات بھی ہوگی، اور سب کو چاہیے کہ وہ وہاں پر پہنچیں اور جتنا جلدی ہو سکتا ہے 9 بجے تک تقریباً پہنچ جائیں، تاکہ یہ جو ایک پریشر ہے عوامی عدالت کا یہ برقرار رہنا چاہیے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔